अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम अल्लाह का हुक्म पढ़ते हैं सूरह शूरा की आयत नंबर 30 से। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत ऐदीकुम वयाफू अन कसीर। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, वमा असाबकुम, और जो कोई पहुंचती है, में मुसीबतन, कोई मुसीबत, यानी आपको जो मुसीबत पहुंचती है, फबिमा कसबत, बस वो तो कमाई होती है, ऐदीकुम, आपके अपने हाथों की। यानी जो मुसीबत आपको पहुंचती है वो आपके अपने हाथों की ही कमाई होती है। वयाफू, और माफ कर देता है अल्लाह ताला, अन कसीर, बहुत सारी आपकी बुराइयों को, गुनाहों को तो अल्लाह माफ कर देता है। तो ये अल्लाह ताला ने इस आयत में बहुत खूबसूरत तरीके से हमारे जो गुनाह हैं, हमारी जो खताएं हैं, उनकी निशानदही फरमाई है कि बेहयाई, फहाशी, गुनाह, शहवत परस्ती, ख्वाहिशात का पूरा करने में हम लगे रहते हैं और जिनसी बुराइयां और दूसरी बुराइयां करते रहते हैं। तो इतनी बुराइयां हम कर बैठते हैं कि जिनका शुमार ही नहीं होता। और फिर अल्लाह ताला बहुत सारी बुराइयां, बहुत सारे गुनाह तो माफ़ कर देते हैं, लेकिन कुछ ऐसी बुराइयां होती हैं जो हमारे लिए मुसीबत बन जाती हैं। यानी बाज़ औक़ात मुसीबत आती है तो वो कोई ना कोई बुराई के बख्शने का ज़रिया बनती है, या फिर वो अल्लाह की तरफ से नाराज़गी होती है। तो इसलिए याद रखें कि हमेशा जो हमारे ऊपर मुसीबत आती है वो तीन बातें होती हैं। या तो वो दर्जात बुलंद करने के लिए होती है, या फिर किसी गुनाह का कफ़ारा होती है, यानी गुनाह उससे कोई माफ़ हो जाते हैं, और या फिर वो अल्लाह की तरफ से अजाब होता है। तो तीन बातों में से एक बात ज़रूर होती है। तो इसलिए यहाँ अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ये जो मुसीबत है, ये वो मुसीबत है, वो गलती है, वो ख़ताएं हैं जो हम खुद करते हैं। तो इसलिए अल्लाह ने इरशाद फरमाया, वमा असाबकुम, और जो पहुँचती है में मुसीबतन, तुम्हें मुसीबत, फबिमा कसबत, बस वो तो कमाई होती है, ऐदीकुम, तुम्हारे हाथों की, यानी तुमने खुद वो कमाई होती है, वो आपको मिलती है। वयाफू अन कसीर, और अल्लाह तो बहुत सारी खताओं को माफ़ कर देता है। क्योंकि आप देखें ना, हमारे जो आमाल में जो मुसीबतें, जो तकलीफ़ें अल्लाह ने लिखी हुई हैं वो ज़रूर मिलती हैं। यानी आप देखें कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये आयत नाजिल हुई तो फरमाया कि कसम है उस ज़ात पाक की जिसके कब्ज़े में मेरी जान है, जिस शख्स को किसी लकड़ी से कोई खराश पहुंचती है या उसका पाँव फिसल जाता है या उसको बुखार हो जाए, तो ये उसके गुनाहों की वजह से होता है। क्योंकि बंदा जो है गुनाह करता रहता है। हर गुनाह की सज़ा अल्लाह ताला नहीं देते, बहुत सारे गुनाह तो अल्लाह ताला माफ़ कर देते हैं। तो ये कुछ गुनाह होते हैं जिनकी सज़ा बंदे को ज़रूर मिलती है और वो किसी न किसी मुसीबत की शक्ल में मिल जाती है। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस तरह जिस्मानी अज़ियतें गुनाहों के सबब से आती हैं, इसी तरह बातनी अमराज भी गुनाहों की वजह से आते हैं। बाज एक गुनाह का सरजद होना बहुत सारे गुनाहों को ले आता है, यानी बहुत सारे गुनाह फिर एक गुनाह के करने से करने पड़ जाते हैं।
بعض اوقات بندہ جھوٹ بولتا ہے کسی بات کے لیے، لیکن اس ایک جھوٹ کو ثابت کرنے کے لیے پھر کئی جھوٹ بولنے پڑ جاتے ہیں۔ بندہ مختلف گناہوں میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے ایک نیکی جو ہوتی ہے نا، وہ بھی دوسری نیکی کو کھینچ لاتی ہے۔ مختلف روایتوں میں آتا ہے کہ جن گناہوں کی سزا دنیا میں دے دی جاتی ہے، مومن کے لیے اس سے آخرت میں معافی ہو جاتی ہے، یعنی وہ گناہ اللہ تعالیٰ آخرت میں اس کی سزا نہیں دے گا۔ اللہ تعالیٰ تو ہمارے بہت سارے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے، اور وہ ہم سے باز پرس تک نہیں کرتا۔ جب مومن کو کانٹا چبھتا ہے یا کوئی چیز رکھ کر مومن بھول جاتا ہے، پھر اس چیز کو تلاش کرنے کے لیے پریشانی اٹھانا پڑتی ہے۔ اب کانٹے کا چبھنا اور اس پریشانی کا اٹھانا، یہ بھی گناہوں کا کفارہ، گناہوں کی معافی کا ذریعہ بنتے ہیں۔ کبھی درجات کی بلندی کے لیے میں نے جیسے عرض کیا کہ بندوں کو آزمائشوں سے گزرنا پڑتا ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ فرماتے ہیں کہ بہت امید کی یہ آیت ہے، کیونکہ دنیا میں اللہ تعالیٰ جب کسی گناہ کی سزا دے دیتا ہے تو آخرت میں اللہ تعالیٰ اس کا مواخذہ نہیں فرمائے گا۔ مومنوں کے لیے اس آیت میں یہ بڑی بشارت ہے۔ ایک حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مومن مرد اور مومن عورت کو جان و مال اور اولاد میں تکلیف ہوتی رہتی ہے، یہاں تک کہ وہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرے گا تو اس کا کوئی گناہ بھی باقی نہ ہوگا۔ ترمذی شریف میں یہ حدیث موجود ہے۔ اسی طرح سے ایک اور حدیث ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اسے تکلیف میں مبتلا کر دیتا ہے، کس کو بھلا؟ یعنی جس کا مرتبہ اللہ بلند کرنے کا فیصلہ فرما دیتا ہے۔ جس بندے کا مرتبہ اللہ بلند کرنے کا فیصلہ فرما دیتا ہے تو پھر کیونکہ وہ بندہ اپنے عمل سے اس مرتبے تک پہنچنے سے قاصر ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اسے تکلیف میں مبتلا کر دیتا ہے۔ یہ تکلیف اس کے جان و مال اور اولاد میں پہنچ جاتی ہے، پھر اللہ تعالیٰ اس پر صبر عطا فرما دیتا ہے، یہاں تک کہ وہ بندہ اس مرتبے پر پہنچا دیا جاتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کے لیے مقرر کر دیا گیا تھا۔ یہ حدیث مسند احمد میں بھی ہے اور ابو داؤد میں بھی ہے۔ تو گویا اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو مصیبت ہوتی ہے وہ گناہوں کا کفارہ بھی ہوتی ہے، کسی کے لیے وہ سزا بھی ہوتی ہے، اور کسی کے لیے وہ درجات کے بلندی کا سبب بنتی ہے۔ ہمیں کسی مصیبت پر گھبرانا نہیں چاہیے، بلکہ صبر کرنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ کی رضا پر راضی ہو جانا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جو بھی کرتے ہیں وہ بہتر ہوتا ہے، اور اس بہتر سے اور کوئی بہتر نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں مصیبتوں پر صبر کامل عطا فرمائے، اور مشکلات اور مصیبتوں میں اللہ ہی کے سامنے جستجو کر کے، عرض کر کے مدد کی اللہ تعالیٰ سے ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ جیسا کہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ، اور جو مصیبت پہنچتی ہے وہ تو تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہوتی ہے، اور بہت ساری خطاؤں کو تو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اپنی خصوصی رحمت اور برکت کے ساتھ اس دنیا میں بھی کامیاب و کامران فرمائے، اور آخرت میں بھی کامیاب و کامران فرما کے جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، تاکہ ہم دنیا اور آخرت میں
کامیاب ہو کر سرخرو ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ توفیق دے، آمین۔